बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 जून 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून, सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल आता है आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। खमीस मशहद और जनूबी इलाके पर हौसियों के हमले नाकाम, 3 ड्रोन तबाह कर दिए गए। अरब इत्तेहाद ने हफ्ते की रात और इतवार की सुबह सऊदी अरब पर ईरान के हमायत याफ्ता हौसी मलेशिया के ड्रोन हमले नाकाम बनाए हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपीए के मुताबिक अरब इत्तेहाद के तर्जुमान ने बताया कि हफ्ते की रात जनूबी सऊदी अरब बारूदी मवाद से लदे 2 ड्रोन रास्ते में रोक कर तबाह कर दिए गए। इतवार की सुबह खमीस मशहद की तरफ भेजे गए हौसियों के ड्रोन को रास्ते में ही तबाह कर दिया गया। पैसों की अदायगी के बाद ही हज पैकेज तब्दील नहीं हो सकेगा। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा है कि फ़ीस की अदायगी के बाद पैकेज तब्दील नहीं कर सकते। औकात अखबार के मुताबिक वज़ारत हज के तर्जुमान का कहना है कि अगर सऊदी अरब के किसी शहर में मौजूद दाखिली मुअल्लम के यहाँ तमाम बुकिंग ख़त्म हो गई हो, तो ऐसी सूरत में आज़मीन हज बुकिंग के लिए किसी और शहर के नाम से दरख्वास्त दे सकता है। वज़ारत हज ने खातून के महरम के रजिस्ट्रेशन के हवाले से सवाल का जवाब देते हुए बताया कि महरम से मुतल्लिक मालूमात का इंदराज 2 मरतबा होता है। पहली मरतबा महरम की हैसियत से और दूसरी मरतबा रफ़ीक़े सफ़र की हैसियत से होता है। हर 2 सूरतों में खातून ही असल उम्मीदवार शुमार की जाएगी। वज़ारत ने बताया कि रफ़ीक सफ़र यानी कि सफ़र का साथी, उसका इजाफ़ा सिर्फ़ एक बार होगा, जबकि बुकिंग की कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद उसमें इजाफ़ा नहीं किया जा सकता। वज़ारत हज ने कहा, अगर हज उम्मीदवार बुकिंग और पैसों की अदायगी मुकम्मल करने के बाद पैकेज तब्दील करना चाहेगा तो ये मुमकिन नहीं होगा। वाहिद तरीका ये है कि बुकिंग कैंसिल करके दोबारा करवाई जाए। बयान में कहा गया, सऊदी अरब के किसी भी शहर से मक्का के सफ़र के लिए उम्मीदवार हज कंपनी से तफसीलात मालूम करें। जज़ान और रियाद की फार्मेसियों में लूटमार वाला गिरोह पकड़ लिया गया। सऊदी अरब में पुलिस ने जज़ान और रियाद में 58 फार्मेसियों में लूटमार में मुलव्वस एक गिरोह को पकड़ा है। सरकारी खबर एजेंसी एसपीए के मुताबिक रियाद पुलिस का कहना है कि गिरोह 6 सऊदियों और एक गैर मुल्की पर मुश्तमिल है। गैर मुल्की का ताल्लुक सूडान से है। मुल्ज़मान पिछले 4 महीने के दौरान रियाद और जज़ान रीजन में कई फार्मेसियों को लूट चुके थे। बयान में पुलिस तर्जुमान ने बताया कि लूट मार के दौरान मुल्ज़मान वो फार्मेसियों की तिजोरियों से पैसे जबकि दवाइयाँ भी साथ ले जाते। मसरूका दवाइयों की कीमत 8,31,000 रियाल बताई जा रही है। गिरफ्तार मुल्ज़मान ने लूट मार की वारदातों का एतराफ़ कर लिया है। उनको इब्तदाई कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। आपको बताएंगे, पाकिस्तान से दुबई मुसाफरों पर परवाज़ों की आमदोरफ्त पर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पाबंदी आयद कर दी गई। पाकिस्तान से दुबई आने वाली इंटरनेशनल फ़्लाइट्स की आमद पर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पाबंदी। तफसीलात के मुताबिक यूएई जाने के मुंतज़र पाकिस्तानियों के लिए बुरी खबर आई है। बताया जा रहा था कि यूएई हुकूमत ने मुसाफरों ने पाकिस्तान से मुसाफरों की आमद पर आयद पाबंदी में 21 जुलाई तक तोसी की है। ताहम अब यूएई की सबसे बड़ी एयरलाइन एमरेट्स एयरलाइन की जानिब से वजाहत की गई है कि पाकिस्तान से मुसाफिर परवाज़ों की दुबई आमद पर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पाबंदी आयद रहेगी। रवां माह के आगाज़ में एमरेट्स एयरलाइन की जानिब से ऐलान किया गया था कि एयरलाइन पाकिस्तान से दुबई के लिए अपनी मुसाफिर परवाज़ें 6 जुलाई तक मुअत्तल रखेगी। ताहम अब हफ्ते के रोज़ ट्विटर पर एक पाकिस्तानी शहरी की जानिब से पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए एयरलाइन का कहना था कि पाकिस्तान से मुसाफिर परवाज़ों को दुबई आमद की इजाज़त कब दी जाएगी। एमरेट्स का पाकिस्तान से दुबई के लिए कमर्शियल परवाज़ों का जो ऑपरेशन है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुअत्तल रहेगा। एमरेट्स एयरलाइन की जानिब से ये भी बताया गया कि ये पाबंदी कब ख़त्म होगी, इस बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। इसके साथ आपको बात करते हैं कुछ पाकिस्तान और इंडिया के कोरोना के केसेस के बारे में और इसमें क्या उम्मीद है बाकी की सूरत हाल के बारे में बात करते हैं। पहले पाकिस्तान में कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए जो नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर है, मुल्क में वायरस की मुस्बत केसेस की शरह कम होकर 2% पर आ गई है। इतवार की सुबह जारी किए गए अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 24 घंटों के दौरान 44,544 टेस्ट किए गए, जिनमें से 901 मुस्बत आए। पाकिस्तान में गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान कोरोना से अमवात की तादाद 235 रही, जबकि मुल्क में अब तक मजमूई तादाद वो 22,211 वो लोगों की हो चुकी है डेथ। इस वक्त कोरोना के एक्टिव केसेस पाकिस्तान में 32,241 हैं और इसके अलावा अब तक 1.5 करोड़ के आसपास लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। सफरी पाबंदियों में नरमी के बात करें तो अगर वायरस के फैलाव में कमी और सूरत हाल में बेहतरी पर पाकिस्तान ने 1 जुलाई से बरतानिया, कनाडा, यूरोप, चीन और मलेशिया से बराह रास्त फ़्लाइट्स में 40% इजाफे का फ़ैसला किया है।
ہفتے کی رات نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے انٹرنیشنل فلائٹس کی پالیسی پر نظر ثانی کی گئی۔ اس کے علاوہ کورونا کی صورتحال میں مجموعی بہتری اور ملک میں وبا کی صورتحال کے پیش نظر پاکستان نے انٹرنیشنل فلائٹس کو مرحلہ وار معمول پر لانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس کے علاوہ کہا گیا ہے کہ پاکستان آنے والے کورونا مثبت مسافروں کے لیے گھروں میں قرنطینہ کرنا ہوگا، اور دوسرے جو ان کا قرنطینہ کی شرط تھی وہ بھی ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جو کہ منفی لوگ ہوں گے اور مثبت والوں کو گھر پہ قرنطینہ کرنا ہوگا۔ انڈیا کی اگر بات کرتے ہیں تو سرکاری اعداد و شمار کے مطابق انڈیا میں اتوار کو کورونا کے کیسز میں 50,000 سے زیادہ نئے کیسز کا اضافہ ہوا ہے۔ ایک دن میں 1,258 افراد ہلاک ہوئے، جن میں سے 511 افراد مہاراشٹر میں ہلاک ہوئے۔ کورونا وائرس کی نئی قسم ڈیلٹا سے متعلق انڈیا میں خاصی تشویش پائی جا رہی ہے۔ انڈیا میں نصف سے زیادہ آبادی کی ویکسینیشن نہیں ہوئی۔ 950 ملین آبادی میں سے 6% سے کم بالغ افراد کو ویکسین کی 2 خوراکیں دی جا چکی ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق کم سے کم 20% کیسز انڈیا میں ڈیلٹا ویریئنٹ سے جڑے ہوئے ہیں، اور انڈیا میں کورونا وائرس سے ہلاک افراد کی تعداد 3,95,751 ہے۔ تاہم ماہرین اور WHO سمیت صحت کے اداروں کا کہنا ہے کہ اموات کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہو سکتی ہے۔ ویکسینیشن کی سست روی کی وجہ سے کورونا کی ایک نئی لہر کا انڈیا کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ چھٹی پر گئے افراد اقامہ اور خروجودہ ایک ساتھ ایکسپائر ہونے پر کیا کریں گے؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں، جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہوتا ہے۔ آجر اور اجیر کے حوالے سے بھی قانون موجود ہیں، ان سے آگہی ضروری ہے۔ محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات سے ایک شخص نے پوچھا ہے کہ کارکن کے خروجودہ اور اقامہ کی تاریخ ختم ہونے والی ہے، جبکہ اقامہ کی ایکسپائری خروجودہ کی تاریخ سے 5 دن بعد کی ہے۔ موجودہ صورتحال میں اقامہ اور خروجودہ کی تاریخ میں توسیع کس طرح ممکن ہے؟ کیا پہلے خروجودہ کی مدت میں اضافہ ہوگا یا اقامہ میں اضافے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ حکومت کی جانب سے ان ممالک کے لیے جن پر سفری پابندیاں عائد ہیں، یہاں وہ ممالک یعنی جہاں کورونا کے نئے کیسز کی وجہ سے مسافروں کے آنے پر کوئی پابندی ہے، کیا کوئی رائے دی گئی ہے؟ تو جوازات کی جانب سے بتایا گیا کہ وہ ممالک جہاں سے مسافروں کے آنے پر تاحال پابندی عائد ہے، وہاں پر گئے ہوئے غیر ملکیوں کی واپسی کے بارے میں جو ہے ان کا کہنا تھا کہ واپسی اسی صورت میں ہوگی جب اس بارے میں سرکاری سطح پر اعلان کیا جائے گا۔ جہاں تک اقامہ اور خروجودہ کی مدت کا سوال ہے تو 31 جولائی 2021 تک اقامہ میں اور خروجودہ میں مفت توسیع کی جا چکی ہے، اور یاد رہے خروجودہ کی مدت اقامہ کی ایکسپائری تاریخ سے مشروط ہوتی ہے۔ اگر کسی کارکن کا اقامہ ایکسپائر ہو گیا تو پہلے اقامہ کی فیس ادا کر کے اس کی تجدید کی جائے، اس کے بعد خروجودہ کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ ایک اور صاحب نے پوچھا ہے کہ سائیق خاص فیملی ڈرائیور کے ویزے پر مقیم ایک شخص کی جانب سے جوازات سے پوچھا گیا کہ 2 ماہ بعد میں چھٹی جانا چاہتا ہوں، اور جو ہے اس صورت میں کیا کورونا ویکسین لگوانا ضروری ہے؟ جوازات کا کہنا تھا کہ سعودی عرب سے سفر کرنے کے لیے ویلڈ ایگزٹ ویزا اور ایئر لائن کی کنفرم ٹکٹ ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ جس ملک میں جانا ہے وہاں کے سفری قواعد کے مطابق عمل کیا جائے۔ سعودی سیاحوں کا جو ہے وہ جرمنی میں کورونا وبا کے بعد تعداد بڑھانے کا ہدف۔ یورپی یونین میں شامل جرمنی کا ہدف 2023 تک سیاحوں کی تعداد کے حوالے سے کورونا وبا سے پہلے کی حالت پر واپس جانا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب اور خلیجی تعاون کونسل کے خطے میں جرمنی آنے والے ٹورسٹ کی تعداد 2019 کے مقابلے میں 2021 میں ممکنہ طور پر تقریباً 50% کم رہے گی۔ جرمن نیشنل ٹورسٹ بورڈ نے گزشتہ ہفتے اعلان کیا تھا جرمنی کورونا ویکسین لگوانے والے تمام انٹرنیشنل ٹورسٹ کو 25 جون سے اپنے ہاں ویلکم کہے گا۔ سعودی نوجوان نے مینیجر کی نوکری چھوڑ کر بیکری کھول لی۔ سعودی عرب کے ریجنل حصہ میں سعودی نوجوان نے مینیجر کا عہدہ چھوڑ کر بیکری کھول لی۔ سعودی نوجوان نے بیکری کا کاروبار کرنے کے لیے گولڈ مارکیٹ میں مینیجر کی ملازمت کو خیر بات کہہ دیا۔ الاخباریہ چینل سے بات کرتے ہوئے سعودی نوجوان کا کہنا تھا کہ 10 سال تک اپنے خاندان کے مشہور گولڈ شو روم میں مینیجر کے طور پر کام کیا، تاہم مجھے بیکری کا کام پسند تھا، اس حوالے سے تیاریاں کرتا رہا۔ اب ایک وقت آیا جب اپنے گھر میں ایک چھوٹی سی یورپی بیکری قائم کر کے کاروبار شروع کیا۔ علی نے بتایا پورے علاقے میں اس کی بیکری مصنوعات ہاتھوں ہاتھ لی جا رہی ہیں۔ سعودی نوجوان نے بتایا کہ اسے انگریزی نہیں آتی تھی۔ بیکری کے کاروبار میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے آن لائن اور دیگر ٹریننگ کورسز بھی کیے ہیں۔ بیکری نے بیشتر کام خود کرتا ہوں، اب اس کاروبار کو مزید ترقی دینے کی خواہش ہے۔ سعودی شہری نے 10,000 فن پاروں سے اپنا عجائب گھر بنا لیا۔ سعودی شہری ناصر الفیان نے گزشتہ ربع صدی کے دوران نایاب فن پاروں کی کثیر تعداد جمع کرتے ہوئے اپنے گھر کو عجائب گھر میں تبدیل کر دیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی عرب کے مغرب میں الطاولہ گورنری میں ناصر الفیان نے پتھروں اور ارر کے درخت سے اپنے گھر سے اٹیچ ایک مکان تعمیر کیا ہے، جسے اس نے عجائب گھر میں بدل دیا۔ الفیان نے بتایا کہ اس نے 1414 سے فن پارے جمع کرنے کا سلسلہ شروع کیا اور 1438 میں اس نے الگ سے عجائب گھر تعمیر کیا۔
ایک سوال کے جواب میں اس نے کہا کہ عجائب گھر کا ایک بیرونی منظر ہے جس میں ماحول کی مجسم نمائندگی کرنے والا ایک کنواں اور دیگر اشیاء کے مجسمے بنائے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عجائب گھر کے بیرونی حصے میں ایک جھونپڑی ہے جسے پرانے دور کی طرز تعمیر پر بنایا گیا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔